کیونکہ کرم ہے یہ محمد کا کرم ہے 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 کرم ہے اللہ کس کس پہ ہاتھ اٹھائیں آج تیرے تے کیفیت نہیں ہو رہی کی ہو گئے تھے آگے پیچھے سو سو فرمائشیں کر دیتے او کرم ہے یہ محمد کا کرم ہے کرم ہے آج طبیعت خراب ہے سپورٹ زیادہ چاہی دی ہے ہاں نہیں نہیں انمی نہیں ہاں کرم ہے یہ محمد کا کرم ہے کرم ہے یہ محمد کا کرم ہے ماشاءاللہ زید بھائی بھی تشریف لائے اہلا وسہلا مرحبا کرم ہے یہ محمد کا کرم ہے آئے اور یہی کہتے ہیں کرم ہے یہ محمد کا کرم ہے کرم ہے اٹھتا پھر نام مخصوص صاحب کرم ہے یہ محمد کا کرم ہے درِ زہرا عظمت کیا بتاؤں یہ در سارے جہاں سے محترم ہے یہ در سارے جہاں سے محترم ہے یہ در سارے جہاں سے محترم ہے Yeah.